من الشيطان الرجيم. بسم الله برادری
ਸਾਡੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਨੰਬਰਦਾਰਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬੁੱਤ ਬਣੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਤੋੜ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਕਹੋ ਜੀ ਫੈਸਲਾ ਉਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਰਪੰਚ ਨੇ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਚੌਧਰੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਇਲਜ਼ਾਮ, ਉਹਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਫੈਸਲੇ ਸਾਰੇ ਸੁਖੂ ਮੁਸਤਫਾ ਤੇ, ਫੈਸਲਾ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਸਰਕਾਰ ਸੱਲਮ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੈ, ਲਾ ਯੁਮਿਨੁ ਅਹਦੁਕੁਮ ਹੱਤਾ ਅਕੂਨ ਅਹੱਬਾ ਇਲੈਹੀ ਮਿਨ ਵਾਲਿਦਿਹੀ ਵਵਲਦਿਹੀ ਵਨਬਤਿ ਅਜਮਾਈਨ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਉਮਤੀ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ, ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ, ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਰਦੇ, ਉਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਉਹ ਮੂਮਿਨ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਮੂਮਿਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਗਰ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਹਾਨਾਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਕਿਆ ਨੂਨ ਲੀਗ ਨੇ ਖਤਮੇ ਨੂੰ ਗਦਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ? ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਵੇਖੋ ਨਾ, ਅੱਜ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਭੇਜੋ, ਡਾਕਟਰ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਮੈਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ। ਔਰ ਸਾਡੇ ਮੈਜ਼ੀ ਨੂੰ ਚਾਰਜ ਨੂੰ ਵੇਖ, ਅੱਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਫਾਸੀ ਤੇ ਫੰਦਰ ਦਾ ਚਾਰ ਲਗੇ ਵੀ ਉਹਨੇ ਕਿਸੇ ਸ਼ਾਹਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਬਲਕਿ ਉਹਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਜਿੰਨੇ ਮਦੀਨੇ ਜਾਣਾ ਕਰ ਲਿਆ। ਲਾਨਤ ਐਸੇ ਲੀਡਰ ਤੇ ਵੀ, ਤੇ ਲਾਨਤ ਉਹਦੇ ਟਿਕਣ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਟਿਕਣ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਰੀਸ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਾਲਿਮ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕਦਮ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਕਿੰਨੇ ਕਦਮ ਇਹ ਕਦਮ ਜੇ ਹੈ ਇੰਨਾ ਕਦਮ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਦਫ਼ਤਰ ਵੀ ਬਣਾ ਲਵੇ, ਉਹਦੀ ਕੰਪੇਨ ਵੀ ਚਲਾਵੇ, ਉਹਦੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬੈਨਰ ਵੀ ਲਾ ਦੇਵੇ, ਨਹੀਂ ਹਮ ਫਲਾਂ ਕੀ ਹਿਮਾਇਤ ਕਰਤੇ ਹੈ ਤੇ ਜਨਾਬ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਣਾ। ਇੱਕ ਕਦਮ ਜਿਹੜਾ ਚੱਲੇ ਨਾ ਜ਼ਾਲਿਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਦਾ ਹੀ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਉਮਤ ਦਾ ਹੀ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਉਮਤ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਾਲਿਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਕਿ ਖਤਮੇ ਨਬੂਤ ਤੇ ਗਦਾਰੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਜ਼ਾਲਿਮ ਨਹੀਂ? ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ, ਬੋਲਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? ਜ਼ਾਲਿਮ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਇਕੱਲੇ ਜ਼ਾਲਿਮ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤਿੰਨੋਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਭਾਵੇਂ ਪੀਟੀਆਈ ਹੋਵੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਪੀਪੀ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਮੁਸਲਿਮ ਨੂਰ ਹੋਵੇ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਤ ਤੇ ਗਦਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਤੇ ਤੂੰ ਹੁਣ 5 ਜੁਲਾਈ ਨੇ ਉਹ ਦੋਸਤੋ ਮਾਰ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਕਿੱਥੇ ਲੜੀ ਹੈ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਹੋਣਾ, ਨਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਹੋਣਾ, ਨਾ ਜ਼ਰਦਾਰੀ, ਨਾ ਫਜ਼ਲ ਰਹਿਮਾਨ ਡੀਜ਼ਲ ਮੌਲਵੀ, ਨਾ ਉਹ ਵੇਖ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਸਿਰਾਜ ਲੱਗ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਹੋਣਾ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੰਦਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ। ਲੇਕਿਨ ਗੁੰਬਦ ਖਦਰਾ ਵਾਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਟਾਈਮ ਹੀ ਦੇਖ, ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦਾ ਵੋਟ ਮਾਰਿਆ ਸੀ, ਬੋਲੋ ਕੀ ਮਾਰਿਆ ਹੈ?
ਕੁੱਤੇ ਮਾਰਨਾ ਵੀ ਕਾਤਲ ਹੁੰਦਾ ਗਵਰਨਰ ਸਲਮਾਨ ਤਸੀਰ ਕੁੱਤਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਉਸਤਾਦ ਉਹਨੂੰ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਕਾਦਰੀ ਨੇ ਮਾਰਿਆ چند سال کوئی نام بھی نہیں لے گا چند برادری کملی والے سرکار دی ضرورت سنو سنو میرے قائد بیٹھے نے میں تانوں رب کعبہ دی قسم چک کے کہنا وا میرے قائد جدو اسمبلی پہنچن گے نا سارے اسمبلی دے ممبران ایک طرف تے میرا قائد ایک طرف میں دعوے نال کہنا اگر وہ پورے ممبران دے وچوں کوئی ایک بھی جنا میرے قائد جدا وکھا دینا تے میں من جاواں گا اور اگر تسی یہ سمجھ دے ہو او پی ایچ ڈی ڈاکٹر فقہ تے پی ایچ ڈی کیتی ہے او قرآن و سنت دا عالم محدث محقق او مدرس او شاعر تے سب تو وڈی گل مصطفیٰ دا عاشق مصطفیٰ دا محب رمضان ہے جدو کاغذات جمع ہو رہے سن نا تے قبلہ ڈر صاحب مدینہ شریف سن کئی دوست کہندے سن اے تے کمپین چلا دا وقت سی قبلہ ڈر صاحب اوتھے تشریف لے گئے نے اور میں کہ بیٹری چارج ہو رہی اوتھے بیٹری چارج ہو رہی اوتھے اور انشاءاللہ تسی اگر ساتھ دیو گے نا گل تے تہاڈے نال ہے اور گل تہاڈی بڑی ہے اور تہاڈی اوقات 5000 دی نہیں کہ 5000 لے کے ووٹ دینا نہیں میرے مصطفیٰ فرما رہے سن اے کعبہ تو کعبہ ہے تیری شان بڑی ہے تیرا مقام بڑا ہے لیکن اے کعبہ میرے ایک امتی دے مقام اللہ نے تیرے تو ودھ کے بنایا ہے اسی 10000 تے ویکھ جائیے اسی ایک سکوٹر تے ویکھ جائیے اسی ایک گلی تے ویکھ جائیے اور جنو مدینے دی گلی یاد رہے انہوں اپنے گھران دیاں گلیاں یاد نہیں رہ دیاں اور جنو ختم نبوت یاد رہے انہوں دنیا دے اے جہو جلال یاد نہیں رہن دے اور ایک کو انہوں دے کھڑا ہے نا انہوں 128 دے وچ اور شیخ شیخ قوم دے ویسے ہی دیکھو نا وہ پتہ کی کہندہ ہے کہندہ جی یہ ایک مولوی کھڑا ہے توپ دا نشان ہے تو او تے توپ دے گولے ہی مارے گا میں کیا توپ دے گولے سجنہ نو کدی نہیں ماری دے توپ دے گولے تے دشمنوں نوں ماری دے نے انجی گل ہے کہ نہیں اوئے اینا کنجرا نے ایک مہینہ تانوں نظر آنا ہے میں لکھ کے دے دینا تسی سارے میرے کول بھاویں سائن کرا لو اور میں تانوں سٹام لکھ کے دینا اے جج موٹر سائیکلاں دے آ رہے نے کدی جناب او جناب ایم این اے صاحب اج رکشے تے سفر کر رہے نے او پیدل چل رہے نے ویکھو ایم این اے صاحب دی جناب جُتی خراب ہو گئی او مٹی وچ چل رہے سن او دنیا دے نال چل رہے سن انہیں ایک مہینہ محنت کرنی ہے تے 5 سال تہنوں چھوڑنا ہے اینج نہیں چھوڑ جیویں تولیاں نے چھوڑ کے پانی نہیں کڈی دا انہیں تھوڑا پانی کڈنا ہے لیکن تہنوں لبنا نہیں تہنوں خون تہنوں لبنا میں لکھ کے دے دینا تہنوں لبنا اے ایویں نہ ہی نہیں جی فلانا فلانا جگہ تے رہندا فلانا فلانا جگہ تے رہندا اے او دا پنڈ اے او کہندے میں تہاڈے نال ہی رہنا او کدوں تو رہنا ہے ایتھے کر رمی تو تینوں پتا ہوئے کہ بجلی کنی واری جاندی ہے دن دے وقت اتے رات دے وقت ساؤنڈ نہیں دیندی تو ایتھے نہیں جاندا ایک مہینہ انویسٹ کردے نے پیسے لاندے نے اج نہیں ہاں جی کی بنوانا ہے اگلی بنوانی چلو اے پیسے لاؤ شروع کرواؤ میں آ رہا تے جدوں ووٹ پے جانے نا بھاویں ادھی بنی ہوگی نا وچے چھڑ کے جان گے لیکن ساری قوم ہن اج تک عقل نہیں آئی ساری قوم اے وقت ختم نبوت تے کھڑے ہو جاؤ کہو انشاءاللہ
آخری گل کر رہا ہوں، ختم نبوت کھڑے ہو جاؤ، او قبر وچ مصطفیٰ نو منہ دکھانا ہے، سرکار نو منہ دکھانا ہے۔ اج اگر اے وی گل کردے نے لوگ، نہیں جناب اے سیاست تے مولویاں دا کم نہیں، او مولویاں دا کم نہیں تے تیرے پیو دا کم ہے۔ او مینو دس، او حضرت سیدنا صدیق اکبر جس کرسی تے بیٹھے سن، کیا وہی کرسی نہیں سی جیڑی سیاست دی کرسی ہے؟ بولو کیا وہ کرسی نہیں سی؟ آج مسجدوں چ تالے لگ، نہیں جی مولوی صاحب سیاست کی بات کرنی ہے تو ہماری مسجد میں نہ کریں، ہماری مسجد سیاست سے پاک ہے۔ میرے محمد عربی مسجد نبی بیٹھ کے ساری دنیا دے فیصلے کر دے سن، اور محمد عربی دے غلام سیدنا صدیق اکبر، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، سیاست تے نبیوں دا شعبہ ہے، تے رب نے یہ شعبہ اپنے نبی دے غلاماں نوں عطا فرمایا۔ تے دسو پھر مور کتھے لانی ہے؟ اچھی بولو اور اچھی بولو۔ اے بھی ہے نا کہ لوگوں نے میں انٹرویو بھی کرنا نا، نہیں جی آپ چھوٹا ووٹ فلاں نو دینا تے چھوٹا فلاں نو دینا ہے، بڑی عجیب گل نہیں؟ نہیں چھوٹا نہیں، وڈا ووٹ فلاں نو دے دیں گے، چھوٹا ووٹ فلاں نو دینا ہے۔ عجب تیری سیاست ہے، عجب تیرا نظام، حسین سے بھی مراسم اور یزید کو بھی سلام۔ عجیب ہے کہ ایک طرف حضرت امام حسین سے بھی مراسم اور کہہ کے میں حسینی بھی ہوں، اور دوسری طرف یزیدوں کے ہاتھوں میں ہاتھ دینا۔ ارے ووٹ بیعت ہے، اور بیعت کسی بدبخت کی نہیں کی جاتی، بیعت اللہ کے ولیوں کی جاتی ہے۔ بیعت ہاتھ کسی کنجر کے ہاتھ میں نہیں دیے جاتے، ہاتھ دیے جاتے ہیں تو علماء کے ہاتھوں میں ہاتھ دیے جاتے ہیں۔ جن کی شان یہ ہے کہ جنت کے دروازے پہ عالم جا کے کھڑا ہو جائے گا، وہ فرشتہ کہے گا آگے بھی چلا جا، جنت ہے، یہ دروازہ تیرے لیے تو کھلا ہے۔ تو عالم کہے گا ٹھہرو، میں انتظار کر رہا ہوں۔ کنہ دا؟ انہوں دا انتظار کر رہا جنہیں 5 جولائی نو توب تے مورا لائیا سن۔ میں انہوں دا انتظار کر رہا ہوں، اور میں انہوں نو نال لے کے جنت جانا ہے۔ انہوں نو ووٹ دینا انجی ہے کہ دنیا وچ وی انہوں نو یار بنانا ہے، تے قیامت والے دن وی انہوں نو یار بنانا ہے۔ تے او تو تانو نہیں لبن گے، لیکن اگر انہوں نو ملنا ہوئے گا نا، انہوں نے ملنا ہوئے گا نا، سنو، انہوں نے ملنا ہوئے گا۔ 9 بجے کلاس شروع ہوں دیئے، پڑھان دے بخاری شریف نے، کہو سبحان اللہ، آ کے بخاری دا سبق بھی سننا، سرکار دیاں حدیثاں بھی سننا، تے پھر بعد وچ انہاں نوں مل بھی لینا، اپنے کم بھی انہاں کول کروا لینا، انہاں کدھرے نہیں جانا۔ اگر زیادہ ہی مسئلہ بنے گا تے جمعہ بھی پڑھان دے نے، جمعہ والے دن ملاقات کر لینا، نال جمعہ پڑھنا نال انہاں نال ملاقات کرنا۔ تے شوق بھی نہیں، صرف ختم نبوت دی غداری دی وجہ توں اے میدان وچ آئے نے، ساڈا حق بندا کہ اسی انہاں دا ساتھ دئیے۔ مور کتھے لانی ہے؟ مور کتھے لانی ہے؟ مور کتھے لانی ہے؟ او جی دسو مور کتھے لانی ہے؟ دیکھو مور کتھے لانی ہے؟ تسی بھی سنو سنو سنو، اور تسی سنو سنو، اور آئیاں دا پنڈ ہے سنو، پاکستان نو، پاکستان نو میاں شیر ربانی رحمت اللہ علیہ دے حالات زندگی چ لکھیا ہے کہ آپ آ رہے سن، کسی بندے مرید نے آپ نو خواب ویکھیا کہ آپ دے کپڑے بھیجے ہوئے سن، آپ آ رہے سن، مرید نے پوچھے حضور کتوں تشریف لائے ہو، آپ نے فرمایا پاکستان بچان واسطے گیا سی۔ تسی بھی ہرائی ہو تو میاں صاحب بھی ہرائی سن، انہاں پاکستان بچایا تے اج تسی بھی پاکستان بچانا ہے۔ ساڈا ووٹ شیر واسطے وہ نالے، جیڑی شہ مر جائے انہوں تو ویسے ہی ووٹ نہیں دینا چاہیے، اج شیر مر گیا انہوں تو مریل جہاں سی اٹھیا پہلے نہیں جانا سی، ختم نبوت دے غدار نے۔ اور پتہ ہے دوسرا مچھا والا باندر تے کانجر کنجر پتہ کی کہہ رہا ہے؟ کہندا ہے نواز شریف دے استقبال واسطے نکلو، تہنوں حج تو بہت ثواب ملے گا۔ لکھ دی لعنت تیرے جمن تے کنجرا، او بغیرتا کتیا، او تینوں تے پہلے وی اسی کہنے ہیں، او کتیا تو تے مصطفیٰ دی بارگاہ چو ددکارا ہے کتا ہے۔ اج بھی کوئی کس منہ نال اسی نون لیگ نو ووٹ دئیے؟ کوئی تک بندہ انہاں نوں ووٹ دین دا؟ مور کتھے لانی ہے؟ مور کتھے لانی ہے؟ او مور کتھے لانی ہے؟ او سچی دسو مور کتھے لانی ہے؟ توپ تے گولے وجن گے، توپ تے گولے وجن گے۔ تسی 5 جولائی نو توپ دے جڑے، او جڑا 5 جولائی نو تسی جڑے ووٹ بننا، ووٹ اے گولا
ਇੱਥੋਂ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਬੈਠਾ ਹੋਏਗਾ ਨਾ ਉੱਥੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਵੱਜੇਗਾ ਇਹਨੂੰ, ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਜੇਗਾ ਤੇ ਦੱਸੇਗਾ ਗੋਲਾ ਇਹ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਕਾਦਰੀ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਆਈ, ਉਹ ਵੱਜੇਗਾ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਦੱਸੇਗਾ ਇਹ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਆਸ਼ਕਾਂ ਬੰਮੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਤਰਫ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੋਲਾ ਆਈ ਤੇ ਇਕੱਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਗੋਲੇ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਾਨੂੰ ਅਮਲ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਫਿਰ ਆਹ ਕਿਤਾਬ ਵਾਲਾ ਵੀ ਚੱਕਰ ਜੇ, ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਵਾਲਾ ਵੀ ਆ ਭਾਈ ਆ ਸੁਣੋ ਸੁਣੋ, ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਵਾਲਾ ਵੀ ਚੱਕਰ ਜੇ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕਿਤਾਬ ਲੈ ਕੇ ਬੱਜਾ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਜੀ ਕਿਤਾਬ ਕਿਤਾਬ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੰਜਰ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਜ਼ਲੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਕਾ ਇਤਸਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ, ਉਹ ਸਿਰਾਜੁਲ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਕਾ ਇਤਸਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ, ਸਭ ਕਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ, ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਡੀਜ਼ਲ ਪੀ ਪੀ ਕੇ ਐਡੇ ਮੋਟੇ ਮੋਟੇ ਟੇਡਾਂ ਵਾਲੇ ਬਹਿ ਗਏ ਹੋ ਨਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਇਤਸਾਬ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਵਾਲਾ ਵੀ ਚੱਕਰ ਜੇ, ਨਾ ਤੀਰ ਨਾ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਵੋਟ ਜਲਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ, ਨਾ ਤੀਰ ਨਾ ਕਿਤਾਬ ਦਾ, ਨਾ ਸ਼ੇਰ ਨਾ ਕਿਤਾਬ ਦਾ, ਨਾ ਸ਼ੇਰ ਨਾ ਕਿਤਾਬ ਦਾ, ਨਾ ਬੱਲੇ ਨਾ ਕਿਤਾਬ ਦਾ, ਨਾ ਬੱਲੇ ਨਾ ਕਿਤਾਬ ਦਾ, ਨਾ ਬੱਲੇ ਨਾ ਕਿਤਾਬ ਦਾ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਮਲ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਜੋਸ਼ ਓ ਜਜ਼ਬਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ, ਯਕੀਨ ਮੰਨੋ ਤੁਸੀਂ ਬਿਰਿਆਨੀ ਦੀ ਪਲੇਟ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਆਏ ਆਏ ਇਹੀ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਫਤਿਹ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਬਿਰਿਆਨੀ ਦੀ ਪਲੇਟ ਦੇ, ਅਸੀਂ ਬੱਲੇ ਲੈਣ ਬੱਲੇ ਦਿੰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨਾ, ਬੱਲਾ ਲੈ ਲਓ ਬੱਲਾ ਲੈ ਲਓ ਬੱਲਾ ਲੈ ਲਓ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਲੇ ਲੈਣ ਵਾਲੇ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਖੇਡਣ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਲਬੈਕ ਦੇ ਨਾਰੇ ਲਾਉਣ ਵਾਲੇ। ਤੁਸੀਂ ਬਿਰਿਆਨੀ ਅਸੀਂ ਬੱਲੇ ਤੇ ਵਿਕਣ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਬਿਰਿਆਨੀ ਦੀ ਪਲੇਟ ਤੇ ਵਿਕਣ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਗਲੀਆਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਤੇ ਚੱਕਰਾਂ ਤੇ ਵਿਕਣ ਵਾਲੇ। ਹੁਣ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਜੰਗ, ਤੁਸੀਂ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਗੱਦਾਰ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਵਫਾਦਾਰ ਹੈ, ਤੇ ਸਾਡਾ ਕਾਇਲ ਜਲਾਲੀ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਕਾਇਲ ਜਲਾਲੀ ਹੈ। ਇਹ ਜਲਾਲੀ ਸ਼ੇਰ ਹੁਣ ਪਹੁੰਚੇਗਾ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗ ਪਤੇ ਜਾਣਗੇ, ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗ ਪਤੇ ਜਾਣਗੇ, ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਜਣਾ ਟਕਰਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਔਰ ਜਣਾ ਹੁਣ ਟਕਰੇਗਾ 5 ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ, ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਜਿੱਤੇਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਦਾਵਤ ਖਿਤਾਬ ਦੇ ਰਹਾ ਹੂੰ ਕਾਇਦ ਮੁਹਤਰਮ ਫਕਰ ਇਸਲਾਮ ਅਜ਼ੀਮ ਅਦਬ ਸਕਾਲਰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਡਾਕਟਰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸ਼ਰਫ ਆਸਿਫ ਜਲਾਲੀ ਸਾਹਿਬ, ਆਪ ਨਾਰੋ ਕੀ ਗੂੰਜ ਸੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰੇ, ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਤ, ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ, ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ, ਨਾ ਬੱਲੇ ਸ਼ੇਰ ਤੀਰ ਦਾ ਵੋਟ ਜਲਾਲੀ ਪੀਰ ਦਾ, ਨਾ ਬੱਲੇ ਸ਼ੇਰ ਤੀਰ ਦਾ, ਨਾ ਬੱਲੇ ਸ਼ੇਰ ਤੀਰ ਦਾ। بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ رب ذو الجلال کے فضل اور توفیق سے آج اس گاؤں میں تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک لبیک اسلام کا یہ انتخابی جلسہ ہے۔ تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس یوسی کے امیر
اور تحریک فکر رضا واگا ٹاؤن کے نظم اعلیٰ محمد شاہد علی مغل صاحب اور محمد عتیق جلالی صاحب اور دیگر احباب کی کاوشوں سے آج کا یہ اجتماع انعقاد پذیر ہے۔ اس وقت قوم ایک امتحان سے گزر رہی ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس امتحان میں، پرچہ امتحان کو حل کرنے میں آپ کی مدد کی جائے۔ 25 جولائی کو آپ نے ایک بہت بڑے سوال کا جواب دینا ہے اور اس پر اپنے انگوٹھے سے مور لگا کر آپ نے جواب دینا ہے کہ اس وقت مسلمانوں کا امیر المومنین کون ہونا چاہیے، اس پاکستان کے اندر پاکستان کی حفاظت کرنے والا عادل حکمران کون ہونا چاہیے۔ اگر اس سوال کے جواب میں غلطی ہو گئی تو کل قیامت کے دن بھی اس کا جواب دینا پڑے گا، چونکہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کربلا کے میدان میں یہ حدیث پیش کی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، مر را منکم سلطانا جائرا مستحل لحرم اللہ ناقص لعہد اللہ مخالف لسنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلم یغیر ما علیہ بقول ولا فعل ادخلہ اللہ مدخلہ۔ یہ حدیث شریف امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کربلا کے طرف جاتے اس وقت پیش کی جب ان سے بار بار پوچھا جا رہا تھا کہ تم کربلا کیوں جا رہے ہو، کوئی اس لیے پوچھتا تھا کہ ہمدردی تھی کہ آگے دشمن زیادہ ہیں اور آپ کے ساتھی تھوڑے ہیں، اور کوئی نقطۂ تنقید پر کہ آپ شاید کرسی اور اقتدار کے لیے نکل پڑے ہیں، تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت حدیث پیش کر کے جواب دیا جو میں نے ابھی جس کے الفاظ آپ کے سامنے پڑھے، تو آپ نے فرمایا کہ میں قیامت کے دن اللہ کے سامنے سرخرو ہونے کے لیے اس میدان میں نکلا ہوں، کیونکہ میرے نانا جی کا فرمان ہے کہ ظالم حکمران ایسا جو اللہ کی حدود میں تبدیلی کرے، حرام کو حلال اور حلال کو حرام، اور دین میں فساد، زمین پر فساد پھیلائے، اس بادشاہ کا جو بندہ زمانہ پائے لیکن اس کو ہٹانے کے لیے اپنا کردار ادا نہ کرے تو اللہ جہنم کے جس گڑے میں اس ظالم بادشاہ کو پھینکے گا اسی میں اس کے خاموش سپورٹر کو بھی پھینکے گا، حالانکہ اس بادشاہ نے تو ظلم کیے ہیں اور جو چپ کر کے بیٹھا رہا ہے اس نے کوئی ظلم نہیں کیا، لیکن اس بیس پر کہ یہ اس کے مقابلے میں کھڑا کیوں نہیں ہوا، اسے چاہیے تھا کہ یہ اس کو بدلنے کے لیے اپنا کردار ادا کرتا، تو اس بنیاد پر اس ظالم بادشاہ کے ساتھ ہی خاموش رہنے والے کو بھی بھیجا جائے گا۔ تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں خاموش رہنے والوں سے نکلنا چاہتا ہوں اور میں اس کو بدلنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کے لیے کربلا جا رہا ہوں۔ اس حدیث شریف سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بندہ نمازی بھی ہو، روزے دار بھی ہو، حاجی بھی ہو، اب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑا کون نمازی ہوگا، بڑا کون صوفی ہوگا، ان سے بڑا کون ولی ہوگا، ان سے بڑا کون پارسا ہوگا، تو پتہ چلا یہ سب کچھ ہوتے ہوئے جب ایسی صورتحال آ جائے کہ دین پر حملہ ہو چکا ہو تو پھر یہ ساری چیزیں بھی بندے کو نجات نہیں دلوا سکتی جب تک وہ یزید کے مقابلے میں ڈٹ کے کھڑا نہ ہو جائے۔ یہ ہمارے دین کا ایک پورا حصہ ہے۔ اب آپ سوچیں، ایک ہے کہ کوئی خود مسلط ہو جائے اور بندہ پھر اس کے مقابلے میں کھڑا نہ ہو تو اس کے ساتھ جہنم جائے، اور ایک صورتحال یہ ہے کہ بندہ
اس کا سپورٹر بنے، اس کا ووٹر بنے، اس بادشاہ کا جس میں یہ برائیاں ہیں کہ وہ اللہ کے حلال کو حرام کرتا ہے اور سنت رسول اللہ علیہ السلام کی مخالفت کرتا ہے، تو اس پر جو صرف خاموشی کرے جب وہ جہنم میں جائے گا، اور جو اس کی کمپین چلا کر، اس کو ووٹ دے کر، اس کے جلسے کروا کے، اس کی حمایت کر کے خود اس کو بلا کے لے آئے اور پھر یہ امید رکھے کہ کل مجھے جنت ملے گی، تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ ایسا بالکل نہیں ہو سکتا۔ ہمارے پاس جو پارٹیاں ہیں ان میں پیپلز پارٹی اپنے عہد میں کہہ چکی ہے، انہوں نے کہا کہ مذہب ہمارا اسلام ہے اور سیاست ہماری سوشلزم ہے، تو اسلام کے مقابلے میں سوشلزم کا جنہوں نے کلمہ پڑھا ہو، اور پھر حلف نامہ ختم نبوت کی تبدیلی کا جو موقع ہے، اگر شفقت محمود کو دیکھیں تو وہ پی ٹی آئی کا ہے جو بڑے مجرموں میں شمار ہو رہا ہے، عمران خان کو سنیں تو وہ کہتا میرا اللہ پر ایمان ہی نہیں تھا، اس نے ایسا وقت بھی گزارا ہے کہ جب وہ خود مانتا میں اس وقت اللہ پر ایمان ہی نہیں رکھتا تھا، اور وہ یہودی ایجنڈے کا پاکستان کے اندر سپانسر ہے اور پاکستان کو امریکہ کی کالونی بنانا چاہتا ہے۔ قانون نمو سے رسالت بدلنے میں یہ تینوں ٹولے ایک اتحاد پر ہے، ان نون لیگ ہو، پی ٹی آئی ہو، پی پی ہو، ان میں سے ہر ایک امریکہ کو باور کرا رہا ہے کہ تو مجھے موقع دے، میں بدل دوں گا پاکستان سے نمو سے رسالت کا قانون، جو 295C ہے کہ اگر کوئی توہین کرے تو اس کی سزا قتل ہے، اس کو بدلوانے میں یہ تینوں ٹولے ایک جیسے ہیں۔ ادھر صدر ممنون کہتا ہے کہ علماء کوئی سود کو حلال کرنے کا رستہ بتائیں، یہ سارے ان برائیوں میں ملوث ہیں کہ اگر حکمران میں ایسی چیزیں پائے جائیں تو سرکار فرماتے ہیں جو چپ رہے وہ بھی ساتھ ہی جہنم میں جائے گا۔ اب اس وقت تم ان کا رستہ ووٹ کے ذریعے روک سکتے ہو، اور اگر آج ووٹ دینے میں سستی کی گئی اور پھر انہی کو ووٹ دے کر آپ ان کو بلا کے لے آئے، تو قیامت کے دن جس گڑے میں وہ گریں گے اسی میں ووٹ دینے والے بھی گریں گے۔ یہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو سرکار کا فرمان پیش کیا کربلا جاتے ہوئے، یہ میں وہ لفظ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ چونکہ جس طرح ایک ڈاکٹر جو میڈیکل کے لحاظ سے ڈاکٹر ہوتا ہے، اس کی جو بیماری ہو اس کا علاج کرنا اس کی ذمہ داری ہے، شرعی طور پر لوگوں کی رہنمائی کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے، اور پھر اس میں ترجیحات ہیں۔ اگر معاشرے میں بیماری ہیضے کی ہو اور ڈاکٹر جو ہے وہ سر درد کی گولیاں دیتا رہے اور بندے ہیضے سے مر جائیں، اس کو کوئی عقل مند نہیں کہے گا کہ جو بیماری تھی علاج اس وقت اس بیماری کا کرنا تھا۔ اس وقت پاکستان میں جو سب سے بڑی بیماری پھیلی ہوئی ہے معاشرے میں جس کے علاج کی ضرورت ہے، وہ ہے انگریز کے غلاموں کو ووٹ دینے کی بیماری۔ اب اس وقت مبلغ کی سب سے بڑی تبلیغ یہ ہونی چاہیے کہ وہ اس بیماری کا علاج کرے، اگر آج دوسری پڑیاں دے جو بیماری اس وقت موجود نہیں، اگرچہ خطرناک ہوگی لیکن کسی اور وقت میں پھیلتی ہے، آج سب سے بڑی تبلیغ یہ ہے کہ جو انگریز کے چیلے ہیں ان کو شکست دینی ہے اور مدینے کے تاجدار کے غلاموں کو جتوانا ہے۔ صحت یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو جتوانا ہے، اور یہ ہماری ایک شرعی ذمہ داری ہے، شرعی ڈیوٹی ہے۔ اگر آپ دیکھ لیں کہ نبینا بندہ کنویں کی طرف آ رہا ہے
اور آپ تماشا دیکھتے رہیں اور وہ گر جائے بیچارہ اور مر جائے تو وہ تو آنکھوں سے محروم تھا، تمہاری تو آنکھیں تھیں، تو تمہیں روکنا چاہیے تھا اسے کہ آگے کنواں ہے، ورنہ قیامت کے دن رب پوچھے گا کہ تم نے اپنی آنکھوں کا استعمال کیوں نہ کیا، تمہارے سامنے ایک بندہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ تو جیسے ظاہری طور پر ایک کنواں ہے اور ظاہری طور پر نبینا ہے، ایسے ہی عام لوگوں میں اور علم والوں میں فرق ہے۔ اب آپ حضرات اپنے کاروباروں میں عقیدہ سچا ہے، نماز روزہ ساتھ ہے، لیکن اگر 40 سال آپ کو وقت قرآن و سنت پڑھنے کا نہیں ملا تو آپ کو وہ آنکھیں میسر نہیں جو قرآن و سنت کے کسی اسپیشلسٹ کو میسر ہیں۔ تو یہ ہماری اس وقت ذمہ داری ہے علماء کی، ہمیں قرآن و سنت کے دلائل کی روشنی میں ایک گڑھا نظر آ رہا ہے اور قوم کے بہت سے لوگ اس گڑھے کی طرف مسلسل چلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اگر آج ہم نہیں بولتے، تماشا دیکھتے رہتے کہ جس نے گرنا ہے گر لے، ہمیں کیا ہے، تو قیامت کے دن ہمیں نہیں بخشا جائے گا، ہمیں کہا جائے گا ان بیچاروں کی تو آنکھیں نہیں تھیں، انہیں نہیں پتا تھا کہ عمران خان کے پیچھے کن کن شیطانوں کا ہاتھ ہے، انہیں نہیں پتا تھا کہ نون لیگ کے پیچھے کن کن شیطانوں کا ہاتھ ہے، انہیں نہیں پتا تھا کہ پیپلز پارٹی کے پیچھے کن کن شیطانوں کا ہاتھ ہے، انہیں تو گڑے کا پتہ ہی نہیں تھا، اور تمہاری آنکھیں سلامت تھیں تو تمہیں چاہیے تھا کہ اس وقت باقی کام چھوڑ کے یہ کام کرتے کہ پہلے نبینے کو گرنے سے تو بچا لیں۔ یہ وجہ ہے آج ہم گاؤں گاؤں چکر لگا رہے ہیں، گلی گلی میں آواز دے رہے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں اللہ کی گواہی دے کر کہ پیپلز پارٹی، نون لیگ اور پی ٹی آئی یہ تباہی بربادی کا ایک گڑا ہے اور ان کو ووٹ دینا گڑے میں گر جانا ہے۔ تو 25 جولائی کو اس گڑے سے لوگوں کو رب کی لگائی ہوئی ڈیوٹی کے مطابق کہ جب وقت ہو عالم اپنے علم کا اظہار کرے، وہ چھپا کے نہ رکھے۔ ہمارے سامنے مسئلہ نہ ایم این اے بننے کا ہے نہ ایم پی اے بننے کا ہے، ہمارے سامنے مسئلہ ہے میدان معاشر کا کہ 15ویں صدی تھی، اس میں قوم کے لیے گڑا کھودا گیا تھا اور نام اس کا مینار رکھا گیا تھا، اور لوگ مینار کے شوق میں جا رہے تھے، انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ یہاں گڑا ہے۔ تم نہیں بولے تھے اس وقت کہ مینار اور ہوتا ہے اور گڑا اور ہوتا ہے۔ تو اس پر ہمیں قیامت کے دن شدید ترین نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا تھا۔ تو جس رستے پر چل کر سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اس زمانے میں واضح کیا اور لوگوں کو گڑے سے بچانے کے لیے سرکار کی حدیث پڑھ کے سنائی، حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کی حیثیت سے کربلا وقت میں آج ہم بھی ڈیوٹی دینے کے لیے کھڑے ہیں کہ 25 جولائی کو اگر شیر پہ مور لگاؤ گے، بلے پہ لگاؤ گے، تیر پہ لگاؤ گے تو گڑے میں گر جاؤ گے، اور اگر توپ پہ لگاؤ گے تو رب کے فضل سے سیدھے جنت میں جاؤ گے انشاءاللہ۔ آج پہلے دن آپ سے ہماری بات نہیں ہو رہی، ہماری زندگی کے کم از کم 25 سال لاہور میں تمہارے سامنے ہیں اور وہ ایک کھلی کتاب ہے۔ ہم نے اس وقت بھی جب حضرت غازی ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ علیہ کو ابھی کوئی اونچا نام لینے کی بھی جرت نہیں کر رہا تھا، اس وقت سے جان ہتھیلی پہ رکھ کے ہم چلے ہیں۔ 4 جنوری 2011 غازی ممتاز حسین قادری نے جب گستاخ مارا تھا تو 9 جنوری کو ہم نے ایوان اقبال میں ممتاز حسین قادری کو
ہیرو ثابت کرنے کے لیے 4.5 گھنٹے دلائل اللہ کے فضل سے دیے تھے. یہ بیزتی کہ ممتاز حسین قادری کی حقیقت کیا ہے. اور قافلہ چلا اللہ کے فضل سے آگے پہنچا. میں نے اس وقت کہا تھا کہ حضرت ورقہ بن نوفل گزر رہے تھے اور حضرت بلال پر مشرک تشدد کر رہے تھے. یہ فتح الباری شرح بخاری میں دیگر کتابوں میں موجود ہے. ورقہ بن نوفل بڑے نحیف تھے, کسی کا ہاتھ نہیں پکڑ سکتے تھے, تو انہوں نے دھمکی دی تھی قریش مکہ کو, واللہ لئن قتلتموہ لاتخذنہ عنانا, کہ خدا کی قسم اگر تم نے بلال کو شہید کیا تو یہ شہید ہو کے بھی تمہاری جان نہیں چھوڑے گا, میں ان کو حنان بنا لوں گا, دنیا ان کی قبر پہ ہاتھ لگا کے چومے گی تو تم پر ملامت کی جائے گی کہ تم نے کتنا عظیم بندہ شہید کر دیا. تو یہ بات کر کے میں نے نواز شریف کو کہا کہ ممتاز قادری کو مت چھیڑنا, یہ کبھی بھی تمہیں نہیں چھوڑے گا, اللہ سب سے بڑا غیرت والا ہے اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس کی غیرت بہت سخت ہے. ورقہ بن نوفل کی دھمکی سے قریش مکہ ڈر گئے, حضرت بلال کو شہید نہیں کیا, مگر ان کے سامنے بار بار یہ حوالہ پڑھنے سے نون لیگ والے نہیں ڈرے اور انہوں نے وہ کام کیا. لوگ سمجھ رہے تھے شاید آگے بڑا دور جا کے انتقام آئے گا, مگر آج اڈیالہ جیل بول رہی ہے. آج نواز شریف اب اس وقت اڈیالہ جیل میں پہنچ چکا ہے. مریم جس نے ساری ساز باز کی تھی امریکہ جا کر ختم نبوت کے مسئلے پر, جس نے ممتاز قادری کے بارے میں مان کے آئی تھی اور نواز شریف کو منوایا تھا, ویسے گرفت میں نہیں آتی تھی, اس پر بھی ممتاز قادری کی قبر کا حملہ ہے. آج کیپٹن صفدر وہ اڈیالہ جیل جس کو کبھی ممتاز قادری کی نعتوں نے آباد کیا تھا, اب وہاں ممتاز قادری کے قاتلوں کی چیخیں سنائی دیں گی. یہ قدرت کا انتقام ہے. اور اس میں ایک مسئلے سے یہ نکلتے ہیں دوسرے میں داخل ہو جاتے ہیں. اب رانا ثنا قادیانیوں کا یار اور ختم نبوت کا غدار, اس پر اللہ کا فضل ہے, ہم نے سٹینڈ لیا اور آج تک ہم اس پر قائم ہیں. بڑے بڑے اٹھے بیٹھے, ہم نے ان کے اقتدار کی آخری رات تک مدینہ منورہ سے میں نے بیان دیا کہ نون لیگ ختم نبوت کی مقروض رخصت ہو گئی ہے, کہ حلف نامہ ختم نبوت کے بارے میں مجرم راجہ ظفر اللہ کی رپورٹ کی شکل میں انہوں نے چھپائے اور رانا ثنا ختم نبوت کا غدار انہوں نے آخری وقت تک گود میں رکھا, اور اس لحاظ سے یہ اپنے آپ کو بچا نہیں سکے, اقتدار ختم ہو گیا, اسی دلدل میں پھنسے ہوئے اور یہ اب کبھی نکل نہیں سکیں گے. آج دیکھو وہی رانا ثنا پھر بکواس کرتا ہے تاکہ اس کا پردہ چاک ہو اور دنیا کو پتا چلے, ایک عام سادہ سا بندہ وہ بھی آج اس ظلم پہ پھٹ پڑا ہے کہ جب رانا ثنا نے یہ کہا کہ نواز شریف کا استقبال کرنا یہ حج سے بھی بڑا کام ہے. ہم نے تو 2 دن پہلے یہ بیان دیا تھا, نااہل اور مجرم شخص کا استقبال یا آئین کی توہین ہے کہ جو اتنا بڑا مجرم ہے اس کے استقبال کا تو کیا بنتا ہے, اور نون لیگ والے کہہ رہے تھے یہ ہمارا جمہوری حق ہے, یہ بھی قدرت کا انتقام ہے. ابھی تو کل کی بات ہے, ہم ختم نبوت کی ریلی نکالتے تھے, یہ ہم پہ لاٹھی چارج کرتے تھے, گولیاں چلاتے تھے, یہ شیلنگ کرتے تھے اور کنٹینر لگاتے تھے, اور آج انہیں یہ جمہوری حق یاد آیا ہے. وہی ان سے فوراً ہوا, انہوں نے بدی کے رستے میں یہ سب کچھ لیا. اللہ کا رستہ, اللہ کا فضل ہے کہ ہم نے راہ وفا میں وفا کے جھنڈے جو ہیں وہ بلند کیے ہیں. لہذا آپ سارے حضرات
आंखें खोलकर माशरे में फैल जाएं और जो नबीना लोग हैं जो समझते हैं कि पीटीआई मुहिब्बे वतन और इस्लाम को फैलाएगी, नून लीग आके खुशहाली लाएगी, पीपल्स पार्टी वतन को तरक्की देगी, उन सब को बताओ ये खोटे सिक्के हैं, इनसे खैर की तवक्को करना पागलपन है, ये कभी इस मुल्क के खैर खा नहीं हो सकते। ये पहले लूटते रहे फिर भी लूटेंगे। अगर इस मुल्क की बका है तो उसी निजाम में है जिस निजाम को निजाम मुस्तफा अलैहि सलातो सलाम कहा जाता है। लिहाजा ये बात बिल्कुल 100% बरहक है कि ये तीनों पार्टियां तीनों हमारे मुकाबले में मुत्तहिद हैं, अगरचे आपस में इनके कत्लों के इख्तलाफ हों, हमारे मुकाबले में इनकी आवाज एक है। एक कहता है लोगों को अगर मुझे ना देना तो फलां को दे देना, इन मौलवियों को नहीं देना, लब्बैक वालों को नहीं देना, मुझे बेशक ना दो मगर इन्हें नहीं देना। ये सारे अमेरिका के हाथ पे बैत करने वाले हैं, सारा यजीदी टोला है, ये सारे इस मुल्क को मजहबी स्टेट से निकालकर सेकुलर स्टेट बनाना चाहते हैं और इस बात पर अमेरिका के सामने बार बार उसको बावर करा चुके हैं। हमें मौका तू दे हम तुझे दिखाएंगे कि हम इस मुल्क से इस्लाम को देश निकाला दे देंगे। तो इस वास्ते इनके मुकाबले में आपने हक का परचम बुलंद करना है। और ये मैं हदीस के हवाले से कह रहा हूं, हमारे आका अलैहिस्सलाम का सही बुखारी में फरमान है, फरमाया क्यामत तक अगर मेरा उम्मती मस्जिद से तिनका भी उठा के बाहर फेंकेगा सफाई की नीयत से, मैं वो भी देखूंगा। हालांकि ये बहुत बड़ा काम नहीं, छोटा सा काम है। और दूसरी जो मौजमे औस में हदीस है, वे हयाती खैरुल्लकुम व वफाती खैरुल्लकुम, ऐसे हाबा जब तक मैं सामने तुम्हारे जहरी हयात में हूं ये भी खैर है, और मैं जब दुनिया से चला जाऊंगा ये भी खैर है। क्यों? फरमा रही तुम इन खैर हमितुल्लाह, मैं क्यामत तक तो अलिया आमाल उम्मती, क्यामत तक की हर सदी के हर दिन के हर घंटे में हर मिनट और सेकंड में जो मेरी उम्मती काम करेंगे मुझ पर पेश होंगे, मैं देखूंगा क्या कर रहे हैं। अगर बुरा काम करेंगे तो मुझे दुख होगा, अच्छा करेंगे तो मैं खुश हो जाऊंगा। लिहाजा 25 जुलाई को जब मोर लगाने का वक्त होगा उस वक्त इन पार्टीज के लीडर और इनका गुरु शैतान नहीं देखेगा मगर गुंबदे खजरा से सरकार तो देख रहे होंगे कि ये मोर कहां लगा। तो सरकार देखेंगे कि ये मोर कहां लगा रहे हैं, उन पर कि जिन्होंने खत्म नबूवत से बगावत की, उन पर जो मुल्क को अमेरिका की कॉलोनी बनाना चाहते हैं उनको कि जो अमेरिका की गुलामी इख्तियार कर चुके हैं, या उन पर कि जिन्होंने लब्बैक या रसूल अल्लाह की सदाएं बुलंद करके हक का परचम बुलंद किया है। लिहाजा ये नजरिया हम ही पेश कर सकते हैं, दूसरे नहीं कर सकते। अभी किताब का जिक्र हो रहा था, आप सबको याद है ना ये हलफनामा खत्म नबूवत वाला मसला जब चला था 2 अक्टूबर को ये बात हुई थी, रात 4 बजे तक मुसलसल मैं तलाश में रहा कि असल क्या था, बदला क्या है और अब सूरत हाल क्या है। मैं पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की तैयारी रातों रात करके क्लिप मैंने 12 बजे से पहले रिकॉर्ड करा दिया। पाकिस्तान की तारीख में इस मसले पर पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस 3 अक्टूबर को 3 बजे लाहौर प्रेस क्लब में मैंने की और सारे मीडिया के सामने
میں نے کہا اس میں 7B بھی نہیں ہے، 7C بھی نہیں ہے، اس میں فلاں تبدیلی یا اوت کا لفظ نہیں ہے، اور یہ بہت بڑا حملہ ہے، اگر یہ لفظ واپس نہ ہوئے تو ہم اس پر تحریک چلائیں گے، اور واپس ہونے پر جو مجرم ہیں جنہوں نے ایسا کیا ہے ان کی سزا دلوانے تک ہم اپنا قافلہ جاری رکھیں گے۔ وہ سارے دھرنے، وہ لانگ مارچ بعد کی بات ہے۔ اس پریس کانفرنس کے جواب میں ساجد میر، یہ مجلس عمل کے اندر ایک داڑھی، ساجد میر نے پورا قادیانیوں کو سپورٹ کیا اور اس حکومت کو، اس نے کہا ہوا ہی کچھ نہیں، ان علماء کو انگلش نہیں آتی اور یہ بلا وجہ کہہ رہے ہیں، میرے ساتھ مناظرہ کر لیں، اگر کچھ ہوا ہے تو میں ثابت کرتا ہوں کچھ نہیں ہوا۔ تو اس پاکستان میں جس نے ساجد میر کے مناظرے کے چیلنج کو قبول کیا، فوراً اسی دن اخبار میں چھپنے ہوئے، وہ یہ بندہ ناچیز ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جب چیلنج چیلنج قبول کر لیا تو پھر وہ پیچھے پیچھے ہٹنے لگا کہ نہیں میرا یہ مطلب تھا، میں نے یہ نہیں دیا تھا۔ بہرحال ہم نے قابو کر لیا، اور ساتھ ہی ہم نے اللہ کے فضل سے دن کا 12 اکتوبر کا ٹائم معین کر دیا، اور انہیں کہا کہ جگہ آپ معین کر دیں۔ ہم تو چاہتے تھے داتا گنج بخش، وہ بھاگنا چاہتے تھے تو پریس کلب کا نام انہوں نے لیا، تو پریس کلب طے ہو گیا۔ اب یہ ان کی کوشش تھی کہ چوری چھپ جائے، ہوا ہی کچھ نہیں۔ ہماری کوشش تھی کہ چوری ہوئی ہے اور چوروں کو بے نقاب کرنا ہے۔ لہذا یہ مجلس عمل کے ٹٹو، یہ سارے سپورٹ کر رہے تھے اس مجرم لیگ کو، 12 اور 11 کی درمیانی رات تھی جب مجھ سے ملک کے ایک اعلیٰ ادارے نے رابطہ کیا کہ آپ یہ چیلنج واپس لے لیں۔ میں نے کہا چیلنج کیا انہوں نے ہے؟ کہا نہیں، آپ یہ کہہ دیں کہ میں کل نہیں آؤں گا وہاں پہ۔ میں کہا میں کیوں کہوں میں نہیں آؤں گا؟ نے کہا اصل وہاں قتل عام ہو جائے گا، وہابی سنی لڑائی ہو جائے گی، وہ قادیانیوں والا مسئلہ پیچھے رہ جائے گا، اور ہزاروں لوگ، ملک سے اطلاعیں آ رہی ہیں کہ لوگ پہنچیں گے وہاں پر۔ تو میں نے کہا میں اس شرط پر یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ ہم دونوں کو چینل پہ بٹھا دیں، تو چینل پہ لوگ گھر بیٹھے سن لیں گے اور مناظرہ بھی ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد آدھا کا گھنٹہ بعد انہوں نے کہا ہم بات کر کے آپ کو بتاتے ہیں۔ میں نے کہا جس چینل نے کروانا ہے وہ ابھی اعلان کر دے، تو میں کہوں گا کہ ہم کل وہاں نہیں پہنچ رہے، ہم تو چینل پہ پہنچ رہے ہیں۔ بہرحال اگلی خبر آدھے گھنٹے کے بعد آگی کہ دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ کس لیے؟ کہ لاہور میں کوئی مناظرہ نہیں ہو سکے گا۔ حکومت نے دفعہ 144 نافذ کر کے، یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ 144 تھی جو مناظرہ روکنے کے لیے کی گئی تھی، کہ کوئی نہیں جا سکتا پریس کلب کی طرف۔ جب مجھ سے رابطہ کیا گیا کہ دفعہ 144 نافذ ہو گئی ہے، اب کیا کرو گے؟ تو میں نے کہا میں تو جاؤں گا، 44 ہو یا دفعہ 148 ہو، ہم نے تو اپنے محبوب کی شان پہ پہرہ دینا ہے۔ تقریباً 800 سے زائد سپاہی مرکز صراط مستقیم کے گرد پورے محلے میں کھڑے کر دیے گئے، بڑی بڑی بسیں آ گئیں، ادھر پریس کلب کے باہر ہر طرف سے ناکے لگ گئے، ہر چیز کو چیک کیا جا رہا تھا۔ 12 اکتوبر کو 5 بجے کا ٹائم تھا، ساجد میر نے بھی آنا تھا، میں نے بھی، اس نے آنا تھا کہ حکومت نے ختم نبوت پہ حملہ نہیں کیا، میں نے بتانا تھا کہ حملہ کیا ہے۔ حکومت چاہتی تھی کہ اس نے تو مقابلے میں آنا ہی نہیں، نہ آ سکتا ہے، یہ بھی نہ پہنچے تو پھر ہوگا کہ دونوں ہی نہیں پہنچے۔ تو اللہ نے ہماری مدد کی، ابھی 5 بجنے میں 5 منٹ باقی تھے کہ میں ایک رکشے سے نکل کے پریس کلب کے سامنے نعرے لگا رہا تھا، تو میرے ساتھ 94 کارکنان بھی گرفتار ہوئے۔ میں نے پریس کانفرنس کی،
मीडिया के सामने वहीं से हमें गिरफ्तार किया गया और थाना कोतवाली में पहुंचाया गया। अल्लाह का फजल है कि ऐसे लोग जिन्होंने जब भी नुकसान पहुंचाना चाहा तो हम उनके मुकाबले में खड़े हो गए। लिहाजा आप ये किताब लेके आए या कोई ख्वाब लेकर आए, आपने इनको बताना है तुम तो वही हो कि जिनका कल का ये किरदार है, परसों का ये किरदार है, और ये सारे जितने फितने हैं इनके मुकाबले में कोई बिल्ली मुस्लिम लीग हो या बिल्ला मुस्लिम लीग हो, तो हमने ये बताना है कि मोर कितने लानी है, मोर कितने लानी है, मोर कितने लानी है, मोर कितने लानी है। ये पैगाम पहुंचाने के लिए आपने अपने घरों पर तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का झंडा लगाना है। अगर आपकी छत पे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला झंडा लहराता रहेगा तो नस्ल खुशबूदार हो जाएगी, उसके जेरे साया औलाद बड़ी होगी तो शैतान के हमलों से बची रहेगी। घर में जिन नहीं आएंगे, दरवाजे पे लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा हुआ होगा तो शैतान अंदर नहीं दाखिल होगा, और शैतान भी नहीं जाएगा और नाम या सियासतदान भी मुड़ जाएगा कि इससे वोट क्या मांगे, ये तो पहले ही लब्बैक कह रहा। अपने पूरे इलाके में जितने दिन बाकी हैं फैल जाओ गली गली महल्ले महल्ले, पूरे मुल्क में हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह हमारे उम्मीदवार जीतेंगे। लेकिन इन 128 लाहौर वालों, मैं तुम्हें वक्त से पहले कह रहा हूं, अगर आज मेहनत करके तुम यहां की आवाज पार्लियामेंट में ले गए तो यूरोप तक के आशिक तुम्हारी गलियां चूमने आ जाएंगे कि ये वो लोग हैं जिन्होंने इस्लाम को देश देने के लिए किरदार अदा किया, ये वो है कि जिन्होंने यजीदों के मुकाबले में एक तरफ पैसा था, चुदराट थी, मफादात थे, बहुत सी चीजें थी, अमेरिका तक का पीछे हाथ था, और ये वो है कि जो बदनी कुव्वत से नहीं मदनी कुव्वत से आगे बढ़े हैं, और जो माली वसाइल से नहीं बिलाली वसाइल से आगे बढ़े हैं, और इन्होंने इतना बड़ा किरदार अदा किया है। लिहाजा ये गोल्डन चांस है, अब अगर ना हुआ तो आगे पता नहीं हम जैसों को खड़ा भी होने दे इलेक्शन पे या नहीं, इतना बदल जाए बेहयाई की तरफ पाकिस्तान। अब अगर कोई शर्त लगा दे कि तुम कंपेन तब चला सकते हो जब नौजवान लड़कियां तुम्हारे जुलूस में हो और सामने जलसे में बैठे और स्टेज पे बैठे, तो क्या हम ऐसी सूरत में इलेक्शन लड़ सकेंगे? और ये तो छोटी सी तब्दीली है मुस्तकबिल की उनकी, उनके सामने वो इतना आगे जाके गला दबा देंगे कि जिससे कुरान का नाम लेना मुश्किल हो जाएगा, कबल इसके कैसे यजीदी फिर हमारे ईवानों में आए। आओ कुरान का परचम बुलंद करते हुए ईवान के दरवाजे इन पर बंद कर दें, और ईवान में ट्रंप का गुलाम ना बैठा हो, कोई हजरत सिद्दीक अकबर का गुलाम बैठा हो। मेरे साथ खड़े होकर हलफ उठाओ, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर कहने से शैतान भागता है। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर नारा रिसालत ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत, लब्बैक लब्बैक, डी चौक वाला नारा लगाओ, लब्बैक लब्बैक लब्बैक। बॉर्डर पर इतना हलचल मच जाए कि मोदी तड़प उठे, लब्बैक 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 लब्बैक। अब वोट है किसका, अब दौर है किसका, अब राज है किसका, हम बदला लेंगे, हम बदला लेंगे, हम बदला लेंगे, हम बदला लेंगे। जब मोर लगेगी तोप पे तो तोप से गोला निकल के अमेरिका को जा लगेगा। हम बदला लेंगे, हम बदला लेंगे,
हम थके नहीं हैं, हम बिके नहीं हैं, हम रुके नहीं हैं, हम झुके नहीं हैं, हम दबे नहीं हैं, तेरे दीन की खातिर हम बढ़ते रहेंगे, तेरी शान की खातिर हम जान भी देंगे, तेरी शान की खातिर हम वोट भी देंगे, मेरे दिल की धड़कन मेरे खून में शामिल, नबियों का नारा हम सब का मसलक, मैं मर भी गया तो मेरे कफन पे लिखना, मेरी कब्र पे लिखना, छाया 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 लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।